बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम तमाम ख़वातीन व हज़रात और मेरे अज़ीज़ तलबा। ये मैं अपने स्टूडेंट्स के साथ डेली आता हूँ एक्सरसाइज पे, पीटी करते हैं हम लोग ग्राउंड में, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो स्टूडेंट्स हैं फिज़िकल फिट भी हैं डेली पीटी करने की वजह से। बेटा जो भी फोर्सेस की तैयारी कर रहा है स्टूडेंट्स को चाहिए इस लेक्चर को जो भी मैं डिलीवर करने जा रहा हूँ गौर से सुने, और डेली बेस पे जो लेक्चर अपलोड हो रहे हैं सक्सेसफुल लाइफ पे या इस चैनल पे, दोनों को आपने गौर से सुनना भी है, और अहम पॉइंट्स जो मैं आपको लिखवा रहा हूँ वो लिखा करें। ये आपको इंशाल्लाह इनिशियल टेस्ट में भी काम आएंगे, इंटरव्यू में भी काम आएंगे, और आगे ISB के इंटरव्यू डिस्कशन में भी ये टॉपिक्स काम आएंगे इंशाल्लाह ताला। इस तरह आपका नॉलेज बढ़ेगा, आप पॉइंट्स लिखेंगे और दलाइल के साथ बात करेंगे। जब आप दलाइल के साथ बात करेंगे तो आपकी बात में क्या होगा, वज़न होगा, और आपकी बात को ज़्यादा इज़्ज़त की निगाह से देखा जाएगा। इसलिए तमाम जितने भी स्टूडेंट्स हैं मुझे सुनते हैं यूट्यूब पे या व्हाट्सएप ग्रुप में साथ ऐड हैं, तो मेरे तमाम जितने भी लेक्चर्स हैं आप तवज्जो से सुना करें। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं, मुख्तलिफ़ शहरों में इनवाइट किया जाता है, मुझे लेक्चर्स देता हूँ। कभी हम किसी एक क्रेडिट कॉलेज में जा रहे हैं, कभी दूसरे क्रेडिट कॉलेज में जा रहे हैं अपनी टीम को साथ लेके। ये सब अल्लाह ताला का करम है कि लोगों के दिलों में मोहब्बत है, अकीदत है, और इनवाइट करते हैं, बुलाते हैं, और हम भी बड़े जोश और खरोश के साथ जाते हैं ताकि नई नस्ल को मोटिवेट करें और नई नस्ल के अंदर वो जज्बा पैदा करें जिसकी आज ज़रूरत है। वो जज्बा कौन सा जज्बा? आगे बढ़ने का जज्बा, वतन से मोहब्बत का जज्बा, वतन की खिदमत का जज्बा। मैं जहाँ भी जाता हूँ तो अपने स्टूडेंट्स को देखता हूँ, तो स्टूडेंट्स के आंखों में जो चमक है और उनकी जो सोच की पुख्तगी है, इसको देखते हुए मैं ये अंदाज़ा लगाता हूँ कि हमारा जो मुस्तकबिल है पाकिस्तान का वो इंतहाई शानदार है, महफूज हाथों में, और शानदार मुस्तकबिल है। नस्ल नौ के अंदर एक जज्बा मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान से मोहब्बत का जज्बा भी है, आगे बढ़ने की लगन भी है, और अपने बुज़ुर्गों का एहतराम भी मौजूद है। और ये बहुत कम मुल्कों में ऐसा होता है जिस तरह पाकिस्तान के अंदर ये जज्बा मौजूद है। जितना पाकिस्तानी अपने वतन से प्यार करते हैं, मोहब्बत रखते हैं, मैं समझता हूँ कम ही ऐसे मुल्क हैं जहाँ ये जज्बा नज़र आए। मुआशरे में नेगेटिविटी भी है, पॉजिटिविटी भी होती है, नेगेटिव लोग भी होते हैं, पॉजिटिव लोग भी होते हैं। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि अच्छे पॉजिटिव मुस्बत सोच वाले खुशगवार तबीयत वाले लोगों के करीब रहें ताकि हमारी शख्सियत मज़ीद ग्रूम करे और हम आगे बढ़ें। ये मेरा मैसेज है। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है खलीफतुल मुस्लिमीन मुराद मुस्तफ़ा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो। इनकी शख्सियत पे मैं थोड़ा सा इज़हार ख्याल करूँगा, और आपकी शख्सियत पे बात करने से पहले मैं चाहूँगा जो बच्चे अभी तक मेरे साथ व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा नहीं हैं, मेरे नंबर पे अपना नाम और सिटी का नाम व्हाट्सएप करें। मैं हर वीडियो पे अपना नंबर देता हूँ इस मकसद के लिए कि आप मेरे से रब्ता कर सकें आसानी से। तो नंबर सामने चल रहा है 0323916161 पे आप मुझे व्हाट्सएप करें अपना नाम और सिटी का नाम। सामने जो शहर देख रहे हैं यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी एकेडमी का आगाज़ करना है, ये बहुत जल्द। सक्खर है ये, और सक्खर के मनाज़र आप देख रहे हैं। हमारे दोस्त हैं शमसुद्दीन साहब, माशाल्लाह इन्होंने पूरे सक्खर की सैर कराई है मुझे। सक्खर भी मुझे ले गए हैं, सक्खर की मुख्तलिफ इलाक़ों की सैर भी उन्होंने कराई है, और साथ साथ पनुआकल भी ले गए हैं। पनुआकल के साथ नेक्स्ट गोटकी जो शहर है वहाँ जाके भी हमने मुख्तलिफ कॉलेजेस में लेक्चर डिलीवर किए हैं, बच्चों को मोटिवेट किया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी है, माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तो बेटा फोर्सेस की तैयारी करने वाले तमाम बच्चे इस नंबर पर रब्ता करें, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करें, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। और अकेडमी अगर आप मेरे पास आएंगे रावलपिंडी में तो बहुत कुछ सीखेंगे। फ़िज़िकल भी आपको तैयारी करवाई जाती है यहाँ पे, और साथ साथ आपको मेंटली तौर पे भी हम तैयार करते हैं ताकि आपके अंदर वो जज्बा मौजूद हो, और फिर आप अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो स्टूडेंट अभी तक कोई बच्चा ऐसा नहीं है जो इनिशियल टेस्ट में फ़ेल हुआ। तमाम स्टूडेंट अभी तक पास होते चले आए हैं, और इंशाअल्लाह आगे भी होते चले आएंगे। कामयाबी से अल्लाह ताला इन सब स्टूडेंट को कामयाब फरमाए और अपनी मंजिल तक पहुँचाए। ये हमारे दोस्त हैं शमसुद्दीन खोसू साहब जो इस टाइम ड्राइव कर रहे हैं। इनका बेटा भी मेरा स्टूडेंट था, यहाँ आया था जामशेर, जो आजकल गोटकी क्रेडिट कॉलेज में पढ़ता है माशाल्लाह। और इन्होंने 2 महीने के लिए अपने बच्चे को यहाँ मेरे पास भेजा था ताकि बच्चे की सही तरीके से ज़हनी, अखलाकी, जिस्मानी हर हवाले से तरबियत हो सके। कोशिश हमने की है कि बच्चे को ग्रूम के, और माशाल्लाह बच्चा अभी खुश भी है। इसके पास हम क्रेडिट कॉलेज भी गए हैं गोटकी में, और वहाँ जाके भी बच्चे
سے ملے اور باقی اسٹوڈنٹ سے بھی ملے ہیں. ماشاءاللہ خود وہ اسٹوڈنٹ بتا رہے ہیں کہ سر بہت کچھ سیکھا ہے, ابھی ہمارے اندر کانفیڈنس آ گیا. پہلے ہم پبلک اسپیکنگ کرتے تھے تو اتنے کانفیڈنٹ نہیں تھے, لیکن جب سے ہم آپ سے سیکھ گئے ہیں ہم بہتر طریقے سے پرفارم کر رہے ہیں اور اسپیچز ڈیلیور کر رہے ہیں. اللہ کا کرم ہے تو کہ اسٹوڈنٹس اپریشیٹ بھی کرتے ہیں, محنت بھی کرتے ہیں اور آگے کامیابی سے ہمکنار بھی ہوتے ہیں. آپ لوگ میرے اسٹیٹس دیکھتے رہتے ہیں واٹس ایپ پہ, جو اسٹیٹس لگتے رہتے ہیں. اس کے علاوہ جن اسٹوڈنٹ نے ابھی تک میرے سے انیشل ٹیسٹ کے ISB کے نوٹس نہیں خریدے تو آج ہی رابطہ کریں, اس نمبر پہ کال کریں یا واٹس ایپ کریں, ڈیٹیل معلوم کریں اکیڈمی کی اور ساتھ ہی نوٹس کی ڈیٹیل کی, کیسے یہ نوٹس آپ نے منگوانے ہیں اپنے گھر بیٹھ کے. سکھر کے بہت سے بچوں نے نوٹس منگوائے ہیں, سندھ کے بہت سے ایریاز کے نوٹس پرچیز کیے گئے ہیں, کامیاب ہوئے ہیں بچے. مورو سے, سکھر سے, گوٹکی سے, پنو عقل سے, ان تمام اس علاقوں میں گلی گلی میں میرا الحمدللہ اسٹوڈنٹ موجود ہے اور لاکھوں جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ فیضیاب ہو رہے ہیں الحمدللہ. تو یہ جو شخصیت ہیں بہت اہم شخصیت ہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, چونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد دعا قبول ہوئی, اس لیے ان کو مراد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہا جاتا ہے. کوئی پوچھ سکتا ہے کہ مراد مصطفیٰ کن کو کہا جاتا ہے, تو وہ اہم ترین شخصیت ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کی وہ عظیم شخصیت ہیں جن کی اسلام کے لیے روشن خدمات, جرأت, بہادری, عدل و انصاف, فتوحات اور شاندار کردار اور کارناموں سے اسلام کا چہرہ روشن اور تابناک ہے, اور آپ کا جو نام ہے ہمیشہ ہمیشہ عزت کی نگاہ اور سنہری حروف سے لکھا جاتا رہے گا الحمدللہ. جو آپ کی خدمات ہیں قابل ستائش ہیں اور آپ کی جو فتوحات ہیں ان کی مثال ہی نہیں ملتی. ترقی اور عروج کا زمانہ تھا. مسلمان آپ کے زمانے میں اتنے زیادہ خوشحال ہو گئے تھے کہ لوگ زکوٰۃ دینے کے لیے مستحق کو تلاش کرتے تھے, یعنی کہ کوئی ایسا شخص ملے جس کو زکوٰۃ دی جا سکے. ٹھیک ہے, زکوٰۃ دینے والے تھے اور لینے والا زکوٰۃ نظر ہی نہیں آتا تھا, اتنے خوشحال ہو گئے تھے. یہ تمام کریڈٹ جاتا ہے سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے برگاہ خداوندی سے مانگا تھا, اسی لیے آپ کو مراد مصطفیٰ کہا جاتا ہے. آپ کا اچھا مبشرہ جیسے خوش نصیب صحابہ کرام میں بھی شمار ہوتا ہے, یعنی کہ جن کو جنت کی بشارت سنائی گئی. ٹھیک ہے, آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تائید میں بہت سی قرآنی آیات نازل ہوئیں. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ اور ام المؤمنین ہونے کا شرف بھی حاصل ہے. ساتھ ساتھ بیٹا یہ مناظر بھی دیکھتے جائیں اور لیکچر بھی سنتے جائیں. یہ تمام مناظر سندھ کے ہیں جہاں میں گیا ہوں اور مجھے انہوں نے انوائٹ کیا ہے الحمدللہ. یہاں انشاءاللہ بہت جلد سیٹ اپ بنا رہے ہیں اکیڈمی کا. جو بچے اتنا دور نہیں آ سکتے ہمارے پاس راولپنڈی, تو یہیں پہ سندھ میں اسٹڈی کر کے کامیاب ہو سکتے ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مسلمان ہو جانا اسلام کی فتح, ان کی ہجرت نصرت الہی اور ان کی خلافت اللہ تعالیٰ کی رحمت تھی. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابن خطاب, قسم ہے اس ذات پاک کی جس کی قبضے قدرت میری جان ہے, جب تم کو شیطان کسی راستے پر چلتے ہوئے دیکھتا ہے تو وہ اس راستے کو چھوڑ کر دوسرے راستے کو اختیار کر لیتا ہے. یہ بخاری و مسلم کی میں نے حدیث سنائی آپ کو. معزز خواتین و حضرات اور میرے عزیز طلبہ طلبات, ایک روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے مسجد کی طرف تشریف لے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ دائیں اور بائیں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں کے ہاتھ پکڑے ہوئے تھے. اسی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ قیامت کے روز ہم اسی طرح اٹھیں گے. یہ ترمذی کی میں نے حدیث سنائی ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر نبی کے 2 وزیر آسمان والوں میں سے ہوتے ہیں اور 2 وزیر زمین والوں میں سے ہوتے ہیں.
میرے دو وزیر آسمان والوں میں حضرت جبرائیل علیہ السلام اور میکائیل علیہ السلام ہیں، اور زمین والوں میں سے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ یہ حدیث سنائی ہے ترمذی شریف کی میں نے آپ کو۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام غزوات اور جنگوں میں حصہ لیا اور کفار کے خلاف شجاعت اور بہادری کے جوہر دکھائے۔ بدر کے قیدیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشورہ اس قدر پسند آیا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے اور مشورہ کی تائید میں آیت قرآن نازل ہوئی۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رنگ سفیدی مائل بسرخ تھا، رخساروں پر گوشت کم اور قد لمبا تھا۔ جب لوگوں کے درمیان کھڑے ہوتے تو سب سے بلند نظر آتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتہائی بہادر اور طاقتور تھے۔ اسلام لانے سے قبل جیسی شدت کفر میں تھی، اسلام لانے کے بعد ویسی ہی شدت اسلام میں بھی تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاندان قریش کے وجیح اور شریف ترین لوگوں میں شمار ہوتے تھے۔ سفارتکاری آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کی ذمہ داری تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان لانے کا واقعہ مشہور و معروف، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام لانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا ثمر اور معجزہ تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے سے بیت اللہ میں اعلانیہ نماز ادا کی گئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت سے قبل بیت اللہ کا طواف کیا اور کفار کے مجمع کو مخاطب کر کے فرمایا، میں ہجرت کر کے مدینہ جا رہا ہوں، یہ نہ کہنا کہ میں نے چھپ کر ہجرت کی۔ جس نے اپنی بیوی کو بیوہ اور بچوں کو یتیم کرانا ہو وہ مجھے ہجرت سے روکے، لیکن کفار میں سے کسی کو بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا راستہ روکنے کی ہمت نہ ہوئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رعایا کی فلاح و بہبود اور ان کی خدمت اور آرام کا بہت زیادہ خیال رکھتے تھے۔ عوامی شکایات کو ہر ممکن طور پر دور کرنے کی کوشش کرتے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معمول تھا کہ ہر نماز کے بعد مسجد کے صحن میں بیٹھ جاتے اور لوگوں کی شکایات سنتے اور موقع پر ہی فیصلہ صادر فرما دیتے تھے۔ سبحان اللہ، کتنی اہم شخصیت جن کا ذکر ہم نے کیا، ماشاءاللہ ان کی بہت سی خصوصیات ہیں۔ انشاءاللہ پھر ہم ایک ویڈیو بنائیں گے جس میں ہم مزید ان کی شخصیت کے بارے میں ہم پڑھیں گے، سیکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھا لکھنے کی، اچھا پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اچھے دوستوں کی صحبت نصیب فرمائے، اور پاکستان کی خدمت کرنے کا مزید جو جذبہ ہے وہ ہم میں پیدا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جتنے بھی میرے اسٹوڈنٹ سنتے ہیں سب کو کامیابی سے ہمکنار فرمائے۔ بیٹا اس ویڈیو کو آگے شیئر بھی کر دیں تاکہ باقی بچوں کو فائدہ پہنچے۔ لاسٹ میرے ساتھ مل کے درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد آلہ و اطرتہ بیاد کل معلوم لک، جزا اللہ عنا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہل صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وسلم۔ اس ویڈیو کو کائنڈلی آگے شیئر کر دیجیے گا۔